السلام علیکم فرینڈس، سیالکوٹ بھیا کلب میں خوش آمدید دوستو. آج ہی کبوتر لے کے آئے سب دوستوں کے لیے شو کرے. ماشاء اللہ سے بہت ہی پرانی نسل نیاب نسلیں ہیں، کالے مون والے بٹیرے ہیں ان میں، اور یہ سیالکوٹی چوہے موتیوں والے ہیں. لے کے شو کرے ماشاء اللہ، کالے مون والا بٹیرا کتنا خوبصورت ہے. چوہے سب مکس کبوتر ہیں جی، دو نسلیں ہیں ان میں، چھت والے بھی ہیں، بہت ہی شاندار کبوتر ہیں سارے کے سارے. سارا سیٹ اپ ہے جی، فار سیل ہے. تو کبوتر تو آپ دیکھ ہی رہے ہیں کتنے شاندار ہیں. ابھی ان سے کچھ کبوتروں کی پکڑ کر آنکھ کا شوق بھی کرواتا ہوں، کیونکہ اتنے سارے کبوتر ہیں، سب کی آنکھ کا شوق تو نہیں کروا سکتا. تو جتنوں کا شوق ہوگا آنکھ کا کر لینا، لیکن آپ کبوتر دیکھ کر آپ کو پتہ چل جائے گا کہ کتنے لاجواب کبوتر ہیں. سب کے سب سیالکوٹی کبوتر چوہے، چھت والے ہیں، کالے کالے منہ والے بٹیرے ہیں، بہت لاجواب کبوتر. دیکھ لیں ان میں سے کوئی بھی کبوتر بیمار نہیں نظر آ رہا آپ کو، سارے تندرست ہیں. کچھ دوست یہ بھی سوچتے ہیں کہ شاید سردیاں کبوتر بیمار ہے اس لیے سیل کر رہے ہیں، لیکن ان میں سے کوئی بھی ایسا کبوتر نہیں جو کمزور ہو، بیمار ہو، سب کے سب تندرست ہیں. سیالکوٹ کی چوہے موتیوں والے ہیں، مطلب چھت والے کبوتر ہیں، اور کچھ کالے منہ والے کبوتر ہیں. یہاں کا شو کرواتا ہوں ابھی آپ کو، کتنے سارے کبوتر ہیں، سب یہاں کا شوق تو نہیں ہو سکتا، لیکن آپ کو کبوتر دیکھ کر اندازہ تو ہو گیا ہوگا کتنے کمال کے کبوتر ہیں. گزارش ہے کہ جنہوں نے ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ جلد سے چینل کو سبسکرائب کر لیں، تاکہ آنے والی اچھی ویڈیو کا نوٹیفکیشن آپ سب کو مل سکے. دیکھ سکتے ہیں آپ کبوتر، دوستو یہ ہے جی چوہا کبوتر موتیوں والا، جن کے ہم آگے ذکر کر رہا تھا. یہ ویڈیو میں آپ نے دیکھا تو کہا تھا کہ دوستوں کو ہاں کا بھی شو کرواتا ہوں. یہ جی موتیوں والے چوہے، یہ اس کی آنکھ ہے، آنکھ کا شو کرے ماشاء اللہ کتنی خوبصورت آنکھ. یہ اصل موتیوں والے چوہے ہیں، یہ سب کے سب فار سیل ہیں جتنے بھی پرندے آپ کو دکھائے ہیں. تو دوستو یہ اس کا پرس، پر سارے کٹے ہوئے ہیں اس کے، لیکن اینڈ والی کلیاں دیکھ لیں آپ، اینڈ والی کلیاں دیکھ کر آپ کو اندازہ ہو جائے گا کبوتر کی کوالٹی کا. ماشاء اللہ سے بہت خوبصورت کبوتر ہے. یہ تھا کبوتر چوہے موتیوں والا کبوتر ہے جی. دوستو یہ ہے جی، یہ دوسرا کبوتر میں دکھا رہا ہوں آپ کو، یہ اصل سبز موتیوں والے چوہے سیالکوٹی، ماشاء اللہ سے دیکھ کے شو کر سفر کر رہا. یہ اس کی آنکھ ہے، آنکھ کا شو کر ماشاء اللہ سے خوبصورت ہے. یہ اس کا کنڈا ہے، پر دیکھ رہے کتنے خوبصورت ہیں. یہ دیکھو یہ اس کی مادہ ہے جی، آگے آپ کو سبز موتی والا کبوتر دکھایا چوہا، یہ اس کی مادہ ہے، دیکھ سکتے ہیں آپ خوبصورت مادہ. یہ اس کی آنکھ ہے، آنکھ کا شوق ہے. یہ اس کا پر ہے جی، پر دیکھ سکتے ہیں آپ. دوستو یہ کالے منہ والا بٹیرا ماشاءاللہ سے دیکھیں نیاب نسلیں ہیں، یہ بہت ہی کم دیکھنے کو ملتے ہیں آج کل لوگوں نے سنبھالے ہوئے ہیں، یہ انہیں کے پاس ہیں. دیکھ سکتے ہیں آپ کتنا خوبصورت کبوتر ہے ماشاء اللہ. تو یہ دیکھیے اس کی آنکھ کا شو کر ہے، لاجواب آنکھ سیالکوٹ کی آنکھ میں. یہ اس کی آنکھ تھی، یہ اس کا کنڈا جی، ماشاء
ماشاء اللہ دیکھ سکتے ہیں آپ جس کے پنجے دوستو. یہ رہا جی یہ دوسرا کالے مون والا بٹیرا دیکھ سکتے ہیں, شو کر بھی سکتے ہیں آپ کتنا خوبصورت کبوتر ہے. یہ جس کی آنکھ ہے اس کی آنکھ کا بھی شوکر ہے میلی آنکھوں میں. دوستو یہ جی ایک یہ جو تیسرا یہ تیسرا جی کالے مون والا بٹیرا ہے جو اس کا بھی شوکر ہے. سب کے سب کبوتر نیاب ہیں, کوئی بھی ان میں کبوتر جو ایسا نہیں جو کوالٹی والا نہ ہو. یہ آنکھ تو اپنا شو کر ہی سکتے ہیں آپ نیلی آنکھوں میں. یہ بھی یہ اس کے پر ہیں جی اور دیکھ کے کٹے ہوئے ہیں. دوستو یہ ہے جی ایک اور آیا کبوتر بٹیرا کالے منہ والا دیکھ سکتے ہیں آپ. یہ پٹی پٹھا ہی ہے یہ پٹی اور یہ پٹھا ہے. یہ 35 والی بٹیرے ہیں ماشاء اللہ بہت ہی خوبصورت. ابھی پٹی پٹھا ہاتھ بھی نامی کر لیجیے تو بہت ہی شاندار ہے. میں کہا یہ بھی شوق کر یہ بھی نہیں ہے جو آپ کو کبوتر دکھایا بریڈر جو بریڈر سارے کبوتر ہیں. یہ دیکھیں یہ پٹھا جی ماشاء اللہ سے شوق کر اس کا 35 والا بٹیرا. اور یہ پٹی ہے اس کا بھی شو کریے. دوستو یہ بانگا کبوتر میں آپ کو دکھا رہا ہوں جو اصل بانگے کبوتر ہیں. یہ ہے جی وہ کبوتر بانگا ماشاء اللہ سے خوبصورتی دیکھیں آپ. یہ اس کا دیکھیں یہ سارا کالا گھاٹا ہے دیکھ سکتے ہیں آپ. بہت ہی لاجواب کبوتر ماشاء اللہ سے خوبصورت کبوتر. یہ اس کی آنکھ ہے. یہ ہے جی بانگے کبوتر دیکھ سکتے ہیں آپ ماشاء اللہ سے بہت ہی خوبصورت کبوتر ہے جی. جتنی تعریف کی جائے اس کبوتر کی کم ہے. اس کی آنکھ کا شو کیا آپ نے پر میں اس کے آپ کو دکھاتا ہوں کٹے ہوئے پر لیکن پھر بھی آپ شو کریں. شو کے لیے میں دکھا رہا ہوں ماشاء اللہ سے. بھائی جان آپ یہ فار سیل ہے کبوتر. اگر ایک ہی کبوتر ہے جی فار سیل ہے. اگر کسی بھائی کی سمجھ میں آیا تو رابطہ کرے جس کو ان کی سمجھ ہے کیونکہ چسکا پارٹی رابطہ نہ کرے. ماشاء اللہ سے کبوتر آپ دیکھ سکتے ہیں بانگے کبوتر اس کا کبوتر ہے بانگ کا. اس کو میں چھوڑ رہا ہوں آپ چلتے بھی اس کو دیکھ لیں. یہ کبوتر تھا ماشاء اللہ سے بہت ہی لاجواب کبوتر. نیا آنے والے دوستوں سے گزارش ہے کہ چینل کو سبسکرائب کریں تاکہ ہماری نئی ویڈیو کو آنے والا نوٹیفیکیشن آپ سب دوستوں کو مل جائے.